अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की ये वीडियो जावेद चौधरी साहब के एक कॉलम पर मुश्तमिल है। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आसानी से मिलता रहे। सिकंदर आज़म कौन था? मकदोनिया का अलेक्जेंडर या तारीख़ इस्लाम के हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा? ये वो सवाल है जिसका जवाब देना दुनिया भर के मौरख़ीन पर फ़र्ज़ है। आज एसएमएस का दौर है। मोबाइल का मैसेजिंग सिस्टम चंद सेकंड में ख़यालात को दुनिया के दूसरे कोने में पहुंचा देता है। जदीद दौर की इस सहूलत से अब क़ारीन और नाज़रीन भी भरपूर फ़ायदा उठाते हैं। मैं इस वक्त सोच रहा हूँ, मकदोनिया का अलेक्जेंडर सिकंदर आज़म था या हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा? हमने बचपन में पढ़ा था मकदोनिया का अलेक्जेंडर 20 साल की उम्र में बादशाह बना। 23 साल की उम्र में मकदोनिया से निकला। उसने सबसे पहले पूरा यूनान फ़तह किया। उसके बाद वो तुर्की में दाखिल हुआ, फिर ईरान के दारा को शिकस्त दी, फिर वो शाम पहुंचा, फिर उसने यरूशलेम और बाबल का रुख किया, फिर वो मिस्र पहुंचा, फिर वो हिंदुस्तान आया। हिंदुस्तान में उसने पोरस से जंग लड़ी। अपने अजीज़ अज़जान घोड़े की याद में फालिया शहर आबाद किया। मकरान से होता हुआ वापसी का सफ़र शुरू किया। रास्ते में टाइफाइड का शिकार हुआ और 323 कबल मसीह में 33 साल की उम्र में बख्त नसर के महल में इंतकाल कर गया। दुनिया को आज तक बताया गया वो इंसानी तारीख़ का अजीम जर्नैल, फातह और बादशाह था, और तारीख़ ने उसके कारनामों की वजह से उसे अलेक्जेंडर दी ग्रेट का नाम दिया, और हमने उसे सिकंदर आज़म यानी बादशाहों का बादशाह बना दिया। लेकिन आज 21वीं सदी के 9वें साल के पहले दिन मैं पूरी दुनिया के मौरख़ीन के सामने ये सवाल रखता हूँ, क्या हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के होते हुए अलेक्जेंडर को सिकंदर आज़म कहलाने का हक़ हासिल है? मैं दुनिया भर के मौरख़ीन को सिकंदर आज़म और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की फतूहात और कारनामों के मुआज़ने की दावत देता हूँ। आप भी सोचिए, अलेक्जेंडर बादशाह का बेटा था। उसे दुनिया के बेहतरीन लोगों ने घुड़सवारी सिखाई। उसे अरस्तु जैसे उस्तादों की सोहबत मिली थी, और जब वो 20 साल का हो गया तो उसे तख्त और ताज पेश कर दिया गया, जबकि उसके मुकाबले में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की 7 पुश्तों में कोई बादशाह नहीं गुज़रा था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भेड़ बकरियाँ और ऊँट चराते चराते बड़े हुए थे, और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने तलवारबाजी और तीर अंदाज़ी भी किसी अकेडमी से नहीं सीखी थी। सिकंदर आज़म ने ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के साथ 10 बरसों में 17 लाख मरबा मील का इलाका फ़तह किया था, जबकि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने 10 बरसों में ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के बग़ैर 22 लाख मरबा मील का इलाका फ़तह किया, और इसमें रूम और ईरान की 2 सुपर पावर्स भी शामिल थीं। आज के सैटेलाइट के दौर में भी, सैटेलाइट और जदीद टेक्नोलॉजी के दौर में भी, आप दोज़ों के दौर में भी दुनिया के किसी हुक्मरान के पास इतनी बड़ी सल्तनत नहीं जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ना सिर्फ घोड़ों की पीठ पर फ़तह कराई थी, बल्कि उसका इंतज़ाम व इंसराम भी चलाया था। अलेक्जेंडर ने फतूहात के दौरान अपने बेशुमार जर्नैल कत्ल कराए। बेशुमार जर्नैलों और जवानों ने उसका साथ छोड़ा। उसके ख़िलाफ़ बगावतें भी हुईं, और हिंदुस्तान में उसकी फ़ौज ने आगे बढ़ने से इनकार भी कर दिया। लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के किसी साथी को उनके हुक्म से सरताबी की जुर्रत न हुई। वो ऐसे कमांडर थे कि आपने ऐन मैदान जंग में आलम इस्लाम के सबसे बड़े सिपा सलार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मज़ूल कर दिया, और किसी को ये हुक्म टालने की जुर्रत न हुई। आपने हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कूफे की गवर्नरी से हटा दिया। आपने हज़रत हारिस बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से गवर्नरी वापस ले ली। आपने हज़रत उमर बिन अल आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का माल ज़ब्त कर लिया, और आपने हम्स के गवर्नर को वापस बुलाकर ऊँट चराने पर लगा दिया। लेकिन किसी को हुकूमत दुल्ली की जुर्रत न हुई। अलेक्जेंडर ने 17 लाख मरबा मील का इलाका फ़तह किया, लेकिन दुनिया को कोई निज़ाम, कोई सिस्टम न दे सका।
جبکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا کو ایسے سسٹم دیے جو آج تک پوری دنیا میں رائج ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز فجر میں الصلاۃ خیر من النوم کا اضافہ کرایا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں نماز تراویح کا باقاعدہ سلسلہ شروع ہوا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شراب نوشی کی سزا مقرر کی، سن ہجری کا اجرا کیا، جیل کا تصور دیا، مؤذنوں کی تنخواہیں مقرر کی، مسجدوں میں روشنی کا بندوبست کرایا، پولیس کا محکمہ بنایا، ایک مکمل عدالتی نظام کی بنیاد رکھی، آب پاشی کا نظام قائم کرایا، فوجی چھاونیاں بنوائیں اور فوج کا باقاعدہ محکمہ قائم کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا میں پہلی بار دودھ پیتے بچوں، معذوروں، بیواؤں اور بے آسراؤں کے وظائف مقرر کیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا میں پہلی بار حکمرانوں، سرکاری عہدے داروں اور والیوں کے اثاثے ڈکلیئر کرنے کا تصور دیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بے انصافی کرنے والے ججوں کو سزا دینے کا سلسلہ بھی شروع کیا، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا میں پہلی بار حکمران کلاس کی اکاؤنٹیبلٹی شروع کی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راتوں کو تجارتی قافلوں کی چوکیداری کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، جو حکمران عدل کرتے ہیں وہ راتوں کو بے خوف سوتے ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان تھا، قوم کا سردار قوم کا سچا خادم ہوتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مہر پر لکھا تھا، عمر نصیحت کے لیے موت ہی کافی ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دسترخوان پر کبھی 2 سالن نہیں رکھے گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمین پر سر کے نیچے اینٹ رکھ کر سو جاتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر کے دوران جہاں نیند آ جاتی تھی، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی درخت پر چادر تان کر سایہ کرتے تھے اور سو جاتے تھے، اور رات کو ننگی زمین پر دراز ہو جاتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کرتے پر 14 پیوند تھے، اور ان پیوندوں میں ایک سرخ چمڑے کا پیوند بھی تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ موٹا کھردرا کپڑا پہنتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نرم اور باریک کپڑے سے نفرت تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کو جب سرکاری عہدے پر فائز کرتے تھے تو اس کے اثاثوں کا تخمینہ لگوا کر اپنے پاس رکھ لیتے تھے، اور اگر سرکاری عہدے کے دوران اس کے اثاثوں میں اضافہ ہو جاتا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی اکاؤنٹیبلٹی کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی کو گورنر بناتے تو اسے نصیحت فرماتے تھے، کبھی ترکی گھوڑے پر نہ بیٹھنا، باریک کپڑے نہ پہننا، چھنا ہوا آٹا نہ کھانا، دربان نہ رکھنا، اور کسی فریادی پر دروازہ بند نہ کرنا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے، ظالم کو معاف کر دینا مظلوموں پر ظلم ہے۔ اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فکرہ آج انسانی حقوق کے چارٹر کی حیثیت رکھتا ہے۔ مائیں بچوں کو آزاد پیدا کرتی ہیں، تم نے انہیں کب سے غلام بنا لیا؟ فرمایا، میں اکثر سوچتا ہوں اور حیران ہوتا ہوں، عمر بدل کیسے گیا؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلامی دنیا کے پہلے خلیفہ تھے جنہیں امیر المومنین کا خطاب دیا گیا۔ دنیا کے تمام مذاہب کی کوئی نہ کوئی خصوصیت ہے، اسلام کی سب سے بڑی خصوصیت عدل ہے، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہیں جو اس خصوصیت پر پورا اترتے ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عدل کی وجہ سے عدل دنیا میں عدل فاروقی ہو گیا۔ آپ شہادت کے وقت مقروض تھے، چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وصیت کے مطابق آپ کا واحد مکان بیچ کر آپ کا قرض ادا کر دیا گیا، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کے واحد حکمران تھے جو فرمایا کرتے تھے، میرے دور میں اگر فرات کے کنارے کوئی کتا بھی بھوک سے مر گیا تو اس کی سزا عمر کو بھگتنا ہوگی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عدل کی یہ حالت تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تو آپ کی سلطنت کے دور دراز علاقے کا ایک چرواہا بھاگتا ہوا آیا اور چیخ کر بولا، لوگو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا۔ لوگوں نے حیرت سے پوچھا، تم مدینہ سے ہزاروں میل دور جنگل میں ہو، تمہیں اس آنے کی اطلاع کس نے دی؟ چرواہا بولا، جب تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ تھے میری بھیڑیں جنگل میں بے خوف پھرتی تھیں اور کوئی درندہ ان کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا تھا، لیکن آج پہلی بار ایک بھیڑیا میری بھیڑ کا بچہ اٹھا کر لے گیا۔ میں نے بھیڑیے کی جرت سے جان لیا آج دنیا میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود نہیں ہیں۔ میں دنیا بھر کے مورخین کو دعوت دیتا ہوں وہ الیگزینڈر کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے رکھ کر دیکھیں۔ انہیں الیگزینڈر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حضور پہاڑ کے سامنے کنکر دکھائی دے گا۔
کیونکہ الیگزینڈر کی بنائی سلطنت اس کی وفات کے 5 سال بعد ختم ہو گئی، جبکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور میں جس خطے میں اسلام کا جھنڈا بجھوایا، وہاں سے آج بھی اللہ اکبر کی صدائیں آتی ہیں۔ وہاں آج بھی لوگ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں۔ دنیا میں الیگزینڈر کا نام صرف کتابوں میں سمٹ کر رہ گیا ہے، جبکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بنائے نظام دنیا کے 45 ممالک میں آج بھی کسی نہ کسی شکل میں موجود ہیں۔ آج بھی جب کسی ڈاک خانے سے کوئی خط نکلتا ہے، پولیس کا کوئی سپاہی وردی پہنتا ہے، کوئی فوجی جوان 6 ماہ بعد چھٹی پر جاتا ہے، یا پھر حکومت کسی بچے، معذور، بیوہ، بے آسرا شخص کو وظیفہ دیتی ہے، تو وہ معاشرہ، وہ سوسائٹی بے اختیار حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گریٹ تسلیم کرتی ہے۔ وہ انہیں تاریخ کا سب سے بڑا سکندر مان لیتی ہے، ماں سوائے ان مسلمانوں کے جو آج احساس کمتری کے شدید احساس میں کلمہ تک پڑھنے سے پہلے دائیں بائیں دیکھتے ہیں۔ لاہور کے مسلمانوں نے ایک بار انگریز سرکار کو دھمکی دی تھی، اگر ہم گھروں سے نکل پڑے تو تمہیں چنگیز خان یاد آ جائے گا۔ اس پر جواہر لال نہرو نے مسکرا کر کہا تھا، افسوس آج چنگیز خان کی دھمکی دینے والے مسلمان یہ بھول گئے ان کی تاریخ میں ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ ہم آج بھی یہ بھولے ہوئے ہیں کہ ہم میں ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے۔